دیکھیے اس سلسلے میں دو حدیثیں ان کی وضاحت میں ضروری سمجھتا ہوں. ایک حدیث ہے پیارے نبی اور صحیح حدیث ہے پیارے نبی نے فرمایا الشؤم فی ثلاثہ, الشؤم فی ثلاثہ, نحوست تین چیزوں میں ہے. کہا کہ ایک عورت, گھر, گھوڑا. کیا مطلب؟ کیا شریعت نحوست کو تسلیم کر رہی ہے؟ کیا مان رہی ہے؟ کیا صحیح حدیث ہے یہ جو حدیث کی کئی کتابوں میں آئی ہے الشؤم فی ثلاثہ؟ احادیث کو صحیح طور سمجھنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے. حدیث کو پڑھ دینا, ترجمہ کر دینا اور اس کے بعد من مانی تفسیریں کرنا, آج کل جیسے مارکیٹ میں چل رہا ہے انجینئر علی مرزا جیسے فاسد نظریات رکھنے والے لوگ پڑھتے حدیث ہیں اور تفسیر کرتے ہوئے اپنی من کی باتیں کرتے ہیں. حدیثوں کو صحیح طور سمجھنا بہت ضروری ہوتا ہے. عام فہم لوگ, کم علم لوگ وہ سمجھتے نہیں ہیں یہ کہاں اپنی من کی باتیں ٹھوس رہا ہے, سمجھتے ہیں ہر بات اس نے دلیل کے ساتھ پیش کیا. یہ جو حدیث ہے الشؤم فی ثلاثہ کہ نحوست تین چیزوں میں ہے, عورت, گھر, گھوڑا, اہل علم نے اس کو تین طرح سے سمجھایا ہے, تین معنوں میں. پہلی تفسیر اس حدیث کی یہ ہے کہ پیارے نبی نے فرمایا کہ الشؤم فی ثلاثہ کا مطلب یہ حدیث بعض طرق میں ان الفاظ میں آئی ہے لو کان الشؤم, اگر نحوست ہوتی دنیا میں تو ان تین چیزوں میں ہوتی, اگر ہوتی دنیا میں تو ان تین چیزوں میں ہوتی, عورت, گھر, گھوڑا مطلب نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک تفسیر یہ اس حدیث کا, ایک مطلب یہ. دوسرا مطلب, پیارے نبی نے جو کہا کہ عورت کے اندر نحوست ہے, گھوڑے میں نحوست ہے, گھر میں نحوست ہے, اس سے مراد نحوست کا وہ تصور اور وہ معنی نہیں جو زمانے جاہلیت کے لوگ سمجھا کرتے تھے کہ عورت اگر, بیوی اگر منحوس ہے تو پھر گھر میں خوشیاں نہیں رہیں گی, اور اگر بھلے سے وہ کتنی نیک کیوں نہ ہو, گھر اگر منحوس ہے اس گھر میں چین کی زندگی نہیں ملے گی, گھوڑا اگر منحوس ہے تو پھر وہ گھوڑا اس گھوڑے پہ اچھی سے نہیں. وہ عقیدہ نہیں, بلکہ مفسرین شارحین نے حدیث نے کہا پیارے نبی نے جب یہ فرمایا کہ نحوست تین چیزوں میں ہوتی ہے تو اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد یہ ہے عورت کی نحوست اس کا لا ولد ہونا اور بد زبان ہونا. عورت اگر لا ولد ہو اور بد زبان ہو یہ اس کی نحوست ہے. گھر کی نحوست کیا؟ گھر تنگ ہو, پڑوس اچھا نہ ہو, گھر خود تنگ ہے ہمارے لیے, ہماری ضروریات کے لیے ناکافی ہے, آنے والے مہمان کے لیے میرے گھر میں جگہ نہیں ہے, اور اس پر دکھ پر دمبل پڑوس بھی اچھا نہیں ہے, ہر شام جھگڑے, ہر صبح جھگڑے. کہا کہ اس معنی میں نحوست. گھوڑا, گھوڑا جو ہے متیو فرما بردار نہیں, بڑا سرکش مزاج ہے, بڑی سرکشی کرتا ہے. تو ان میں جو نقصان کا پہلو ہے اس پہلو کو شریعت نحوست سے تعبیر کر رہی ہے, وہ نحوست نہیں کہ ان کی وجہ سے کسی اور کا برا ہوگا, ان کی وجہ سے کسی اور کو نقصان پہنچے گا. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کا ایک دوسرا مفہوم بتایا, کہا کہ اس حدیث میں نحوست سے مراد ان کا ناموافق ہونا, جسے ہم اپنی بول چال کی زبان میں بولتے ہیں بیوی سیٹ نہیں ہو رہی ہے, گھر سیٹ نہیں ہو رہا ہے ہم کو, عام بول چال کی زبان میں. تو کہا کہ امام بخاری فرماتے ہیں کہ عورت کے منحوس ہونے کا مطلب یہ ہے اس کے ساتھ آپ کی نہ نبھ سکے, اس کے ساتھ آپ کی جو ہے زندگی ناموافق ہو جائے, سواری ناموافق ہے, گھر ناموافق ہے. تقریباً جو دوسرا قول ہے اس کے قریب قریب یہ تفسیر امام بخاری رحمہ اللہ نے کی ہے. بہرحال خلاصہ یہ ہے پیارے نبی اس حدیث میں نحوست کے عقیدے کو ثابت نہیں کر رہے ہیں. نحوست کے عقیدے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر جگہ تردید فرمائی ہے. یہاں نحوست کے معنی وہ نقصان ہے جو نقصان کے ان چیزوں سے انسان کو پہنچتا ہے اور کسی اور کو نہیں. بیوی بد زبان ہے, اس کی بد زبانی سے شوہر کو تکلیف ہو رہی ہے, لاولد ہے, گھر تنگ ہے, آنے والے مہمان کے لیے جگہ نہیں ہے, اور پڑوسی جو ہے بد زبان ہے, یہ سب پہلو مراد ہیں, نہ کہ نحوست کا وہ تصور جو زمانے جاہلیت میں پایا جاتا تھا. ایک حدیث آتی ہے ابو داؤد کی, حضرت انس راوی ہیں. اس حدیث کو بھی دیکھیے, ایک صحابی آئے پیارے نبی کی خدمت میں, آ کے کہا کہ اللہ کے نبی ہم پہلے ایک گھر میں تھے, صحیح حدیث ہے, پہلے ایک گھر میں تھے, اس گھر میں ہمارے فیملی ممبرز بھی زیادہ تھے, آل اولاد میں برکت تھی, مال میں برکت تھی, اس گھر سے ہم دوسرے گھر میں, ہم نے جو ہے بدلا, دوسرے گھر میں شفٹ ہوئے, دوسرے گھر میں کیا گئے, آل اولاد بھی گھٹ گئی, مال بھی گھٹ گیا, کیا کروں اللہ کے نبی؟ پیارے نبی نے کہا ضرور ہا زمیمہ, آپ نے کہا چھوڑ دو یہ گھر, چھوڑ دو یہ گھر.
جس گھر میں آنے کے بعد تمہیں نقصان ہوا چھوڑ دو. اس حدیث کو بھی صحیح طور سمجھنا. اب یہ نہیں کہ پیارے نبی یہ کہہ رہے ہیں ہاں یہ گھر منحوس ہے, گھر کی نحوست لگتی ہے, گھر کی نحوست کی وجہ سے تمہیں نقصان ہو رہا ہے چھوڑ دو. نہیں, مطلب یہ ہے نقصان اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے, لیکن اب اس گھر میں آنے کے بعد یہ نقصان ہونے کی وجہ سے چونکہ دل میں وسوسہ آ سکتا ہے یا آ گیا ہے, بدعقیدگی پیدا ہو سکتی ہے کہ گھر کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے, یہ بدعقیدگی پیدا نہ ہونے پائے احتیاطی تدبیر کے طور پہ آپ نے کہا یہ گھر چھوڑ دو. آپ نے یہ نہیں کہ گھر کو منحوس سمجھو اور گھر کی وجہ سے ایسا ہو, نہیں نہیں. ہاں تمہارے دل میں یہ خیال پیدا ہو سکتا ہے, یہ وسوسہ آ سکتا ہے اور بدعقیدگی داخل ہو سکتی ہے, اس لیے اس بدعقیدگی کو راستہ نہ دو, گھر بدل لو. اگر یہ گھر تمہارے لیے موافق نہیں ہے کسی دوسرے گھر میں چلے جاؤ. تو محترم بھائیو احادیث کو صحیح طور سمجھنا بہت ضروری ہوتا ہے.